ہیں یہاں پہ ایک اور ہیلی کاپٹر جو ہے وہ اسٹیڈیم میں پہنچ چکا ہے. یہ آرمی کا ہیلی کاپٹر ہے, آرمی کے نوجوان بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ہیلی کاپٹر میں موجود ہیں, اور یہ بھی کسی مقصد کے لیے یعنی کہ قذافی اسٹیڈیم کو خوش کرنے کے لیے یہاں پہ اتر رہا ہے, اور اس سے جو ہے وہ پانی خوش کیا جائے گا ہیلی کاپٹر کے ہوا کے پریشر سے.